के ज़िंदा, जलाली और बाबरकत नाम में आप तमाम नाजरीन को सुज़ैना जॉर्ज की तरफ से राह अमल के न्यू सीज़न में दिल से खुशामदीद। मेरे अजीज़ों, यूहन्ना की अंजील 10 बाब उसकी 27 आयत में हमें एक बहुत ही खूबसूरत आयत मिलती है, जिसमें खुदा यीशु मसीह ने कहा है कि मेरी भेड़ें मेरी आवाज़ सुनती हैं और मैं उन्हें जानता हूँ और वो मेरे पीछे पीछे चलती हैं। जो तो मसीह यीशु की भेड़ें हैं, वो जो यकीनन हमेशा अपने चरवाहे के पीछे पीछे चलेंगी, उसकी आवाज़ को जानती हैं, पहचानती हैं। लेकिन वो भेड़ें जो खुदावंद की आवाज़ को ना जानती हैं, ना पहचानती हैं, वो हमेशा भटक जाती हैं। आज एक बहुत ही खूबसूरत टॉपिक आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। यकीनन आप उससे बरकत पाएंगे। आज का टॉपिक खुदा की आवाज़ की पहचान है ना ये ज़बरदस्त टॉपिक। तो आइए बहुत से सवालों के जवाब जानने के लिए हम खुदा के खादिम पास्टर उबैद राव को वेलकम करेंगे। खुदावंद की सलामती आपके साथ हो पास्टर साहब। थैंक यू वेरी मच सुजैना, गॉड ब्लेस यू। और तमाम नाजरीन को भी इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। एक बार फिर एक नए खूबसूरत टॉपिक के साथ हम आपको वेलकम करते हैं इस नए प्रोग्राम में, राह अमल के नए सीज़न में, खुदा की आवाज़ की जी बस सब बहुत ही खूबसूरत ये टॉपिक है, खुदा की आवाज़ की पहचान। प्रेज़ द लॉर्ड। तो मेरा ईमान है कि आज बहुत से सवाल जो हम आपसे जानेंगे बाइबल की रूह से, उससे नाजरीन बहुत बरकत पाएंगे। हालेलुया। पर सब ये ना तो सिर्फ एक बहुत बड़ा टॉपिक है, बल्कि एक बहुत गहरा भी है। Yes. अपने अंदर एक बहुत बड़ी गहराई रखता है। Yes. बहुत से लोगों को खुदा की आवाज़ का पता ही नहीं है। तो मेरा जो पहला सवाल है वो ये है कि बाइबल मुकद्दस में हमें कहाँ कहाँ ये शहादतें मिलती हैं कि खुदा जो है इंसानों से कलाम करता है। क्या आज भी खुदा इंसानों से कलाम कर रहा है? बहुत खूबसूरत आपने हवाला जो है कोट किया इस प्रोग्राम के शुरू में। जैसे खुदा के कलाम में यूहन्ना 10 बाब उसकी 27वीं आयत बयान करती है, मेरी भेड़ें मेरी आवाज़ सुनती हैं और मैं उन्हें जानता हूँ और वो मेरे पीछे पीछे चलती हैं। बड़ा अच्छा सवाल है और मैं इसका जवाब सिंपली हाँ में कहूँगा, क्योंकि खुदा आज भी उसी तरह ही अपने तमाम लोगों के साथ कलाम करता है और जैसे वो पहले कलाम करता था आज भी वैसे ही कलाम करता है। और हम देखते हैं कि 4 अहम चीज़ें हैं। सबसे पहले खुदा मौजूद है। अगर हम इस बात पर ईमान रखते हैं कि खुदा मौजूद है, और तो फिर दूसरी चीज़ अहम यह है कि खुदा इंसानों के साथ कम्युनिकेट करता है। God wants to communicate his people. And third, इंसान उसकी आवाज़ पहचान सकता है। He can recognize his voice. And the fourth is खुदा ज़रूर अपने लोगों से कुछ न कुछ बयान करना चाहता है। और मैं सोचता हूँ कि अगर खुदा ज़िंदा है और वो मौजूद है तो वो अपने लोगों से ज़रूर ही कलाम करता है और करना चाहता है। हालेलुया। हालेलुया। तो हम देखते हैं कि खुदा इनफरादी और इज्तिमाई दोनों तौर से खुदा बोलता रहा है, बोलता है। और बाइबल में हमें कई दफ़ा ये ऐसे वाक़यात हमें मिलते हैं, जैसे कि अगर हम बलाम की कहानी से थोड़े से अगर हम वाक़या को जानते हों, तो बलाम की कहानी जो है इस बात का मुँह बोलता सबूत है कि किस तरह से खुदा ने जो है बलाम से बारहा कलाम करना चाहा, लेकिन वो बारहा खुदा के कलाम और उसकी आवाज़ को रद्द करता रहा और मजबूरन खुदा ने जो है उसकी दीवानगी को बाज करने के लिए गधी की ज़ुबान को खोल दिया। और खुदा, जैसे हम दूसरा पत्रिस 16 बाब उसकी दूसरी आयत में देखते हैं कि वहाँ लिखा है कि मगर अपने कसूर पर यह मलामत उठाई कि एक बेज़ुबान गधी ने आदमी की तरह बोलकर उस नबी की दीवानगी से उसे बाज रखा। तो हम देखते हैं कि खुदा जो है वो बोलता है, खुदा कलाम करता है। और इसी तरह हम देखते हैं कि खुदा मुक़द्दस लोगों के साथ कलाम करता है, रास्तबाज लोगों के साथ खुदा बोलता है। यूहन्ना 10:14 में लिखा है, यीशु ने कहा, अच्छा चरवाहा मैं हूँ, जिस तरह बाप मुझे जानता है मैं बाप को जानता हूँ। और आगे हम देखते हैं यूहन्ना 10:16 के अंदर, मेरी और भी भेड़ें हैं जो इस भेड़ खाना की नहीं, उनको भी ज़रूर लाना ज़रूर है और वो मेरी आवाज़ सुनेंगी।
اب آواز کے تعلق سے ہی ہم بارہا اس پروگرام کے اندر ڈسکس کر رہے ہیں کہ خدا جو ہے اپنے لوگوں کے ساتھ کلام کرتا ہے، بولتا ہے، اور اس کی آواز بڑی واضح ہے، اور اس کی آواز بڑی ہی کلیئر ہے، اور اس کے اندر کوئی ابہام نہیں ہے۔ اور ہم نمبر 4 ہم دیکھتے ہیں کہ خدا بنی نوع انسان سے کچھ اہم باتیں کہنا چاہتا ہے جو اس کی بھلائی کے لیے ہیں، جو اس کی ترقی کے لیے ہیں، جو اس کی کامیابی کے لیے ہیں۔ عبرانیوں 3 باب اور اس کی 7ویں آیت میں لکھا ہے، خبردار، پس جس طرح کہ روح القدس فرماتا ہے اگر آج تم اس کی آواز سنو، سو وی ہیو ٹو لسن ہز ورڈ، ہمیں خدا کی آواز کو سننے کی ضرورت ہے، اور اگر ہم نہیں سنیں گے جیسے تو پھر ڈیفینیٹلی خدا جو ہے ہمیں اپنے ان تمام تر ناپاک حرکتوں میں چھوڑ دیتا ہے، اور نتیجتاً کیا ہوتا ہے کہ ہم جو ہے ہم لاسٹ ہو جاتے ہیں، اور پھر ہم ان تمام تر ابلیس کی حرکتوں کے اندر رہتے ہوئے، ابلیس کی بادشاہت میں رہتے ہوئے، ابلیس ہی کے ساتھ اٹرنل ڈیتھ کے اندر چلے جاتے ہیں۔ سو God has a purpose and a plan، اور وہ پلان جو ہے وہ آپ کو وہ بتانا چاہتا ہے کہ آپ کی زندگی میں خدا کا کیا پلان ہے۔ بہت زبردست پاس صاحب۔ Praise the Lord۔ ناظرین، جب ہم خدا کی آواز کو نہیں سنتے ہیں، ہم رد کر دیتے ہیں، تو ہم جو ہیں تباہ ہو جاتے ہیں، Definitely۔ اور ابلیس جو ہے ہمیں طرح طرح سے استعمال کرنا شروع کر دیتا ہے، اور ہم جو ہیں ابدی زندگی کے بجائے ابدی موت کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو پس اب نیکسٹ کویسچن یہ ہے کہ ہم کیسے بہت سی آوازوں میں خدائی آواز کو پہچان سکتے ہیں؟ دیکھیں، بہت ساری آوازیں اس دنیا کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے کان میں بہت ساری آوازیں پڑتے ہیں۔ اگر ہم تھوڑا سا ڈسکس کریں تو ہم سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ انسان کی آواز ہے۔ ہم آپس میں ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں، یہ انسان کی آواز بہت ہی زیادہ ہم پہچان سکتے ہیں، ہم دیکھ سکتے ہیں آدمیوں کی آوازوں کو ہم بڑے ریکگنائز بھی کر سکتے ہیں، اور ہم اپنے دوستوں کی آوازوں کو سنتے ہیں، عزیزوں کی آوازوں کو سنتے ہیں، رشتہ داروں کی آوازوں کو سنتے ہیں، اور پھر تمام طرح کے مشوروں کو، ان کی ایڈوائسز کو، یا ان کے جو بھی سجیشنز ہیں ان کو دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، اور اس پر ہم عمل کرتے ہیں۔ تو یہ جو آواز ہے یہ بڑی واضح سی آواز ہے، اور جو ہے یہ آواز کئی دفعہ خدا کی آواز سے متصادم ہوتی ہے۔ خدا اگر کچھ کہہ رہا ہے تو انسان اگر آپ کو غلط گائیڈ کر دیتا ہے یا غلط مشورہ دیتا ہے جو خدا اور انسان کی آواز کے ساتھ کانٹرری ہوتا ہے، تو پھر ہم نتیجتاً جو ہے نا اس کا خدا کی فرما برداری میں نہیں چل پاتے۔ نمبر 2 جو ہے وہ شیطان کی آواز ہے، ابلیس کی آواز ہے۔ تو ابلیس جو ہے وہ خدا کی آواز کے ٹوٹلی اگینسٹ کام کرتا ہے۔ جب بھی ابلیس جو بھی ہمیں اپنے پلان اور اپنے منصوبے کی طرف راغب کرنا چاہتا ہے، اس کا منصوبہ مکمل طور پر خدا کے منصوبے سے علیحدہ ہوتا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ بدکار جو ہیں وہ اس کی آواز کو سنتے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ آوازیں جو ہیں ناپاک روحیں بڑی آواز کے ساتھ چلا کر نکل جاتی ہیں، خدا کے کلام میں لکھا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ ناپاک روحیں جو ہیں وہ بھی بولتی ہیں، اور مکمل ان کی جو ہے نا ایک پلان ہے، ایک منصوبہ ہے۔ تو در حقیقت شیطان کی آواز بعض اوقات جو ہے وہ بڑی ہی قابل سماعت ہوتی ہے، اور اس کو ہم ریکگنائز بھی کر سکتے ہیں، اور عام طور پر ہم جب ابلیس کی آواز کو فالو کرتے ہیں اور اس کے مشوروں کو مانتے ہیں اور اس کی ایڈوائزز پر عمل کرتے ہیں، تو ہم جو ہے ابلیس کے پیروکار بنتے ہیں، اور ڈیفینیٹلی ہم گناہ کرتے ہیں اور خدا کی نافرمانی میں چلتے ہیں، اور پھر ہم جو ہے خدا کی بادشاہت کا حصہ نہیں ہوتے۔ ایک اور آواز ہے جو آپ کی خود کی آواز ہوتی ہے، جیسے کہ آپ کے اندر سے ایک آواز آتی ہے، آپ کی ضمیر کی وہ آواز ہو سکتی ہے۔ تو بہت ساری آوازوں کے ساتھ ساتھ آپ کی اپنی بھی آواز جو ہے نا وہ کچھ نہ کچھ کہہ رہی ہوتی ہے۔ فار ایگزامپل آپ کو ڈیسیژن میکنگ کر رہے ہیں، تو اس میں آپ دوستوں کے سے بھی مشورہ لے رہے ہیں، ابلیس بھی آپ کو کان میں کچھ کہہ رہا ہے، آپ کے اندر کی بھی ایک آواز آ رہی ہوتی ہے کہ یہ کر لیں، یہ کر لیں، یہ ایسا ہونا چاہیے۔ تو آپ اپنے طور پر اپنے بھلے کے لیے یا اپنے اچھائی کے لیے جو بھی اچھا آپ کو لگ رہا ہوتا ہے وہ آپ ڈیسائیڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، لیکن جب ہم خدا کی آواز
اور ابلیس کی آواز اور انسانوں کی آواز اور خود کی آواز کے اندر امتیاز نہیں کر پاتے، تو پھر ہم ایک ایسا رستہ چن لیتے ہیں جو غلط بھی ہو سکتا ہے اور صحیح بھی ہو سکتا ہے۔ تو جب ہم ڈیفینیٹلی جب خدا کی آواز کو سنیں گے تو ہم اسی کی آواز کے اوپر چلیں گے۔ تو جو لاسٹ ہے وہ ہے خدا کی آواز۔ خدا کی آواز جو ہے وہ دھیمی ہے، اور خدا جو ہے جب بھی بولتا ہے اس کی بھیڑیں اس کی آواز کو ہمیشہ سنتی ہیں، کیونکہ جب ہم خدا کی آواز کو سنتے ہیں تو وہ ہمیں لیڈ کرتے ہوئے ہمیں نظر آتی ہے، آگے آگے چلتا ہے۔ جب خدا جو ہے خدا یسوع مسیح ایک چرواہا کے طور پر، ایک شیپرڈ کے طور پر ہمیں نظر آتے ہیں، اور شیپرڈ جو ہے وہ ہمیشہ بھیڑوں کو لیڈ کرتا ہے، نہ کہ ان کو پش کرتا ہے اور ان کو دھکیلتا ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کی آواز جو ہے، اگر ہم خدا کے کلام میں یوحنا 10 باب میں دیکھیں تو وہاں لکھا ہے کہ جب وہ اپنے سب بھیڑوں کو نکال چکتا ہے تو ان کے آگے آگے چلتا ہے اور بھیڑیں اس کے پیچھے پیچھے ہو جاتی ہیں، کیونکہ وہ اس کی آواز کو پہچانتی ہیں، مگر وہ غیر شخص کے پیچھے نہ جائیں گی بلکہ اس سے بھاگیں گی، کیونکہ غیروں کی آوازوں کو نہیں جانتی۔ تو غیر جو ہے، غیر کون ہے؟ جو ابلیس کے لوگ ہیں، ابلیس کے فرزند ہیں، ابلیس کے نافرمان لوگ ہیں، وہ لوگ جو خدا کی نافرمانی کرتے ہیں۔ ڈیمونک فورسز ہو سکتی ہیں، اور آپ کی خود کی اندر کی آواز، ضمیر کی آواز ہو سکتی ہے جو شاید خدا کی آواز کے ساتھ متصادم ہوتی ہے۔ تو جب ہم دیکھتے ہیں کہ خدا اور آپ کے اندر کی آواز مل رہی ہے تو اٹ مینس کہ دیٹ از دا پلان آف گاڈ فرام دا گاڈ۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ خدا جو ہے چاہتا ہے کہ وہ ہمیں ایک ایسے منصوبے کی طرف لے جائے، ایک ایسا پلان وہ دینا چاہتا ہے آپ کی زندگی میں، تاکہ آپ خدا کی بادشاہت میں کامیابی اور کامرانی کا تجربہ کرتے ہوئے نہ صرف اس دنیا میں بلکہ آنے والے جہان میں ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہو۔ ہاللیلویہ۔ ہاللیلویہ۔ تو ناظرین، بہت ہی ہمیں زبردست طریقے سے اس سوال کا جواب ملا ہے کہ بہت سی آوازوں میں ہم خدائی آواز کو کیسے پہچان سکتے ہیں۔ اس میں انسان کی آواز بھی ہے، شیطان کی آواز بھی ہے، خود کی آواز بھی ہے اور خدا کی آواز بھی ہے۔ تو جب ہم خدا کی آواز کو سنتے ہیں تو یقیناً بادشاہی کے وارث بنتے ہیں۔ ہاللیلویہ، یس۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ خدا کی بادشاہی کے وارث بنیں تو خدا کی آواز کو ہمیشہ سنا کریں اور اس کے لیے تیاری کیا کریں۔ بس اب سوال یہ ہے کہ ہم کیسے جان سکتے ہیں کہ یہ خدا کی آواز ہے؟ کیسے ہمیں پتہ چلے کہ خدا جو ہم سے کلام کر رہا ہے، ہم اس کی کیسے سنیں؟ اس چیز کی اویئرنیس جو ہے بہت سے لوگوں میں نہیں ہے۔ تو سوزینا، چونکہ ہم یہ ٹاپک ڈسکس کر رہے ہیں تو اس کو ہم ایک نہیں بلکہ کافی پروگرامز کے اندر ڈسکس کریں گے۔ تو خدا کی آواز کو پہچاننا جو ہے بڑا آسان بھی ہے اور مشکل بھی ہے۔ سب سے بڑی چیز تو یہ ہے کہ اگر ہم اس کی بھیڑ ہیں، اگر ہم اس کی بادشاہت کے لوگ ہیں، اگر ہم اسی کے کہلاتے ہیں، ایماندار ہیں، تو پھر ہم اس کو ریکگنائز ضرور کرتے ہیں۔ پھر ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ خدا کب، کیسے اور کن حالات میں بولتا ہے۔ پھر ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ خدا، دیکھیں اگر ہم تھوڑا سا پیچھے لے جائیں پیدائش کی کتاب کے اندر، تو آدم اور حوا کی کہانی سے ہم سب واقف ہیں۔ خدا جو ہے وہ ٹھنڈے وقت میں آ کر جو ہے وہ آدم اور حوا سے کلام کیا کرتا تھا اور بولتا تھا، اور ان سے جو ہے اپنی باتیں شیئر کرتا تھا۔ تو خدا کی آواز کو آدم اور حوا دونوں بڑے ہی اچھی طرح سے جانتے تھے، پہچانتے تھے، ریکگنائز کرتے تھے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے انہوں نے جب گناہ کیا اور وہ ابلیس سے اور اس کی ساری ناپاک لعنتی قوتوں کو انہوں نے موقع دیا کہ وہ ساری ان کی برکت کو جو ہے چھین لیں، تو ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے پھر وہ جو ہے وہ سب لاسٹ ہو جاتے ہیں، دونوں لاسٹ ہو جاتے ہیں۔ تو خدا کی آواز کی پہچان بہت ضروری ہے، اور میں سوچتا ہوں کہ جب تک ہم خدا کی آواز کو اپنے دلوں میں نہیں رکھیں گے، سنیں گے نہیں، خدا کی آواز کی پہچان نہیں رکھیں گے اور خدا کو پہلا درجہ نہیں دیں گے، یقیناً ہم جو ہے خدا کو غصہ دلانے والی بات کرتے ہیں، اور پھر جو ہے ہم تمام تر لعنتوں کے فرزند بن جاتے ہیں، نہ کہ برکتوں کے۔ تو خدا انسان کو آگاہ کرنا چاہتا ہے، خدا چاہتا ہے کہ خدا اور انسان کے درمیان اس کا رشتہ جو ہے وہ مضبوط ہو، اسی لیے خدا انسان کو بلاتا ہے اور اس کو کال کرتا ہے، آواز دیتا ہے، عبید، سوزینا میرے پاس آؤ۔ تو جب ہم اس کی آواز کو سنتے ہیں
تو ہمیں اس کے ساتھ رفاقت رکھنے کی ضرورت ہے. ہاللیلویہ. ہاللیلویہ. پریز دی لارڈ. پس اب سیمویل کو بھی خدا نے پکارا. Yes. تو وہ کہتا ہے کہ میں حاضر ہوں. تو جب ہمیں خدا بلاتا ہے تو ہم ہمیشہ تیار رہیں اور کہیں کہ میں حاضر ہوں. Praise the Lord. خدا کی مرضی Praise the اسی Lord. میں ہی ہے. Praise the Lord. پس اب خدا کی مرضی اور خدا کی آواز، اس دونوں میں کیا ڈفرنس ہے؟ بہت زبردست سوال ہے. دیکھیں خدا کی آواز اور خدا کی مرضی، ایماندار اکثر یہ پوچھتے ہیں کہ خدا کی مرضی ہمارے لیے کیا ہے. آپ دیکھیں آلموسٹ ایوری ون آسکڈ یو کہ بھائی صاحب آپ ہمیں بتائیں کہ خدا کی کیا مرضی ہے ہماری زندگی میں. تو خدا کی مرضی کو جاننے کے لیے ہمیں در حقیقت ان الفاظوں کو مد نظر رکھنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں خدا کے منصوبے اور اس کے پلان کو اپنی زندگی میں ایک مینیجیبل وے کے ساتھ ہمیں اس کو استعمال کرنے کی ضرورت ہے. اور اگر ہم خدا کی مرضی کو اپنی زندگی میں پورا نہیں ہونے دیں گے تو ہم خدا کے پلان کو، اس کی مرضی کو ہم اپنی زندگی میں لے کر نہیں آئیں گے تو ڈیفینیٹلی ہم خدا کی بادشاہت میں ایک جو ہے نا فروٹفل ثابت نہیں ہوں گے، ملٹیپلائی کرنے کا سبب نہیں ہوں گے، اور ہم ان تمام چیزوں کو جو ابلیس کے پلان کا حصہ ہیں ہم کسی نہ کسی طرح سے پورا کرتے ہیں. تو خدا کی مرضی جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم اس کی آواز کو سنیں اور اس کو فالو کریں. اگر ہم دیکھیں افسیوں 5واں باب اس کی 17ویں آیت بیان کرتی، اس سبب سے نادان نہ بنو بلکہ خدا کی مرضی کو سمجھو کہ کیا ہے. ہاللیلویہ. تو ہمیں نادان بننے کی ضرورت نہیں ہے. خدا کی آواز کو جاننے کے نتیجے میں اگر آپ پھر بھی اس کو رد کرتے ہیں، اگر آپ پھر بھی اس کو لنگر آن کر دیتے ہیں، ویٹنگ میں ڈال دیتے ہیں، اس کی لیسٹ پرائیورٹی دیتے ہیں اس کو اپنی زندگی میں، اور آپ اس کو رد کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو پھر ڈیفینیٹلی وہ برکت جو خدا آپ کو دینا چاہتا ہے وہ پھر آپ سے جو ہے نا ختم ہو جاتی ہے. آپ نے 10 کنواریوں کی مثال سنی ہوگی. تو آپ دیکھتے ہیں کہ 10 کنواریوں میں سے 5 وہ کنواریاں تھیں جو عقل مند تھیں. انہوں نے خدا کی آواز کو سنا اور ایک مینیجیبل وے کے ساتھ انہوں نے کس طرح سے اپنی کپیوں میں تیل کو جمع کر رکھا. اور دوسری جو کنواریاں تھیں وہ بھی ان کے ساتھ انہوں نے وقت گزارا اور ڈیفینیٹلی وہ انہی کے ساتھ رہیں، لیکن چونکہ انہوں نے خدا کی آواز کو سنا لیکن اس پر عمل نہیں کیا اور وہ ایک مینیجیبل وے سے انہوں نے اپنے کپیوں کے اندر تیل کو جمع نہیں کیا، اور دروازہ کھلا تھا لیکن ایک وقت آیا وہ دروازہ بند ہو گیا. تو خدا نہیں چاہتا کہ آپ برکت کے اس دروازے کو جو ہے نا بند ہوتا دیکھیں. آپ خدا کی آواز کو سن کر اس کو رد نہ کریں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کی آواز جو ہے ایک بڑی ہی خوبصورت اور انتہائی زبردست اپرچونٹی ہے آپ کے لیے کہ آپ کس طرح اپنی اس زمینی زندگی کے اندر کامیاب مسیحی زندگی کا تجربہ کر سکتے ہیں اور اپنے حالات و واقعات کے اوپر اپنی تمام تر جو ہے مشکلات پر غالب آنے کا تجربہ کر سکتے ہیں. ہاللیلویہ. ہاللیلویہ. یسایہ کی کتاب میں لکھا ہے کہ خدا نے اپنے لوگوں کو اپنے لیے، اپنی حمد کے لیے بنایا ہے. تو خدا کی مرضی اسی میں ہی ہے کہ ہم خدا کے کلام کے مطابق اپنی زندگیوں کو بسر کریں. بہت ہی خوبصورت حوالہ اور واقعہ آپ نے شیئر کیا ہے 10 کنواریوں کا، کہ اگر وہ ساری کے ساری اپنے آپ کو خدا کی آواز کے مطابق ڈھالتی تو وہ ساری کی ساری جو 10 کی 10 تھی وہ بادشاہی میں دروازے میں داخل ہو سکتی تھی، مگر 5 سست ہو گئیں. 5 جو تھی خدا کی آواز کے لیے الرٹ بیٹھی ہوئی تھی. تو ہمیشہ ہمیں الرٹ رہنا چاہیے. ایسا ہی ہے پسب ہمیں ہمیشہ جاگتے رہنا چاہیے، ایکٹیو رہنا چاہیے، خدا کے کلام کو پڑھنا چاہیے اور اس کے مطابق اپنے زندگیوں کو ڈھالنا چاہیے. تو پسب خدا نے کلام کو لکھوایا بھی ہے اور بہت جگہوں پر اس نے اپنے لوگوں کے ساتھ نبوتی کلام بھی کیا ہے. تو لکھا ہوا کلام اور نبوتی کلام، ان دونوں میں کیا ڈفرنس ہے؟ بڑا خوبصورت سوال ہے. دیکھیں خدا کی آواز کے تعلق سے ہم بات کر رہے ہیں تو خدا جو ہے وہ ہمیشہ سے شروع سے 2 طرح سے کلام کرتا رہا. ایک ہم کہتے ہیں 2 یونانی لفظ استعمال ہوتے ہیں. ایک ہے لوگوس. لوگوس جو ہے یہ وہ کلام ہے جو آج بائبل مقدس کی صورت میں لکھا ہوا ہمارے پاس موجود ہے.
और एक यूनानी लफ्ज़ है रेमा। रेमा वो कलाम है जो है इंसान के लिए और उसके हालात व वाक़यात के ताल्लुक़ से जो है उसी वक्त खुदा बोलता है और उसी वक्त जो है वो कलाम करता है जो उस वक्त की ज़रूरत के मुताबिक होता है। तो हम देखते हैं कि ये दोनों लफ्ज़ जो हैं ये खुदा के कलाम के ताल्लुक़ से इस्तेमाल होते हैं। अगर हम अमाल 11वां बाब देखें और उसकी 17वीं आयत के अंदर, वहाँ इस हवाले के अंदर हम इन दोनों जो हैं अल्फाजों को देख सकते हैं। ये लोग थेसलनीके के यहूदियों से नेक ज़ात थे क्योंकि उन्होंने बड़े शौक़ से कलाम को कबूल किया, यानी रेमा को, जो उस वक़्त उनके ज़ात और उनके हालात के लिए किया गया था, और रोज़ बरोज़ किताब मुक़द्दस यानी लोगोस में तहकीक करते थे कि आया ये बातें इसी तरह हैं। तो एक चीज़ ज़बरदस्त है कि रेमा जब भी होता है, रेमा को लोगोस जो है वो कन्फर्म करता है और लोगोस को रेमा कन्फर्म करता है, क्योंकि दोनों खुदा की ज़ात के अंदर से निकलते हैं। तो अगर इन दोनों के अंदर ममासलत ना हो तो हम कहते हैं कि ये कलाम जो है ये खुदा की तरफ से नहीं है, क्योंकि जब रेमा होता है तो उसकी कन्फर्मेशन जो है वो हम लोगोस के अंदर से देख सकते हैं और वो दोनों आपस में ममासलत रखते हैं। तो ये खुदा जो है वो हमेशा से नबूवती कलाम करता रहा है, हमारे साथ भी करता है, नबियों के साथ भी करता था, और आज अपने तमाम तर लोगों के साथ भी इसी तरह खुदा बोलता है, कलाम करता है। और ना सिर्फ कलाम करता है बल्कि खुदा प्लान भी देता है, खुदा आपके साथ शेयर करता है। जैसे मूसा को खुदा ने ना सिर्फ उससे बोलता था बल्कि वो प्लान देता था, इवन कि बोलने के बाद खुदा ने उससे वो तमाम चीज़ें लिखवाईं जो खुदा ने उसके साथ पहले से कलाम कर ली थी, और ताकि खुदा का जो कलाम है वो लोगोस की सूरत में तहरीर होकर लोगों के लिए एक जो है ना मशअल राह बन जाए। हालेलुया, हालेलुया। पसब मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ, आपने बड़ी ही तफसील के साथ इस सवाल का जवाब हमें दिया है। रेमा और लोगोस, यस, लोगोस जो है नाजरीन लिखा हुआ कलाम खुदा का, और रेमा खुदा की आवाज़, यस, जो खुदा नबूवती तौर पर नबियों के साथ करता था। तो ये बड़ी इन्फॉर्मेशन है नाजरीन के लिए। रेमा और लोगोस नए वर्ड्स जो हैं नाजरीन तक पहुँचे हैं, उसके लिए आपका बहुत शुक्रिया। पसब आगे बढ़ते हुए एक और सवाल है कि खुदा के कलाम और उसकी आवाज़ को सुनने वाले कितनी किस्म के हैं? बड़ा ज़बरदस्त सवाल है। देखिए, जिस तरह इंसानों की कैटेगरीज़ हैं, इंसानों की किस्में हैं, आप देखिए चर्चिज़ के अंदर बैठे होते हैं, कुछ लोग कलाम को सरसरी सुन रहे होते हैं, कुछ लोग सो भी रहे होते हैं, कुछ लोग बड़े गौर से कलाम को सुन रहे होते हैं, कुछ लिख भी रहे होते हैं, और कुछ जो है वो बड़ी दिलचस्पी से खादमों को सुन रहे होते हैं, कुछ थोड़ी कम दिलचस्पी लेते हैं, और कुछ चलते फिरते सुनते हैं, कुछ बैठ के सुनते हैं। तो इसी तरह बहुत सारी किस्में हैं जो हमारे पास जो है खुदा के कलाम के। अगर हम थोड़ा सा देखें तो दो जो है मेन कैटेगरीज हैं खुदा के कलाम के मुताबिक। हम देखें मत्ती की इंजील 7वां बाब उसकी 24वीं आयत में, और मत्ती की इंजील 7वां बाब उसकी 26वीं आयत। अब ये दो मिसालें खुदा यीशु मसीह जो है वो देते हैं। एक वो शख्स है जिसने घर को बनाते हुए बुनियाद के लिए ज़मीन को गहरा खोदा, और जब तक चट्टान ना मिल गई उसने घर की तामीर नहीं की, और उसने घर की बुनियाद चट्टान के ऊपर रखी। और हम देखते हैं कि खुदा के कलाम में लिखा है, जो मेरी बातें सुनता और उन पर अमल करता है वो उस शख्स की मानद है जिसने चट्टान पर अपना घर बनाया। इस शख्स को अक्लमंद शख्स कहा गया। एक वो शख्स है जो कलाम को सुनता है, यानी खुदा की आवाज़ को सुनता है और फिर उस पर अमल करता है। दिस इज़ द वन कैटेगरी ऑफ द पर्सन। और सेकंड कैटेगरी वो है जो मेरी बातें सुनता है और उस पर अमल नहीं करता। ये वो शख्स है जिसने घर को बेबुनियाद बनाया और रेत के ऊपर बनाया, और ये शख्स बेवकूफ़ कहलाया। क्योंकि जब तूफ़ान आता है, ज़िंदगियों के अंदर तूफ़ान आते ही रहते हैं, और ना सिर्फ ईमानदारों की ज़िंदगी में तूफ़ान आते हैं, बेईमान लोगों की ज़िंदगी में तूफ़ान आते हैं, और इन तमाम इंसान होते हुए दुनिया के अंदर हमारी ज़िंदगियों में आजमाइशें, दुख, परेशानियां, बीमारियां और तूफ़ानों का सिलसिला जारी रहता है। लेकिन अक्लमंद शख्स जो है वो खुदा के प्लान को समझता है,
खुदा के आवाज़ को उसने सुना हुआ है, और ना सिर्फ उसने सुना है बल्कि उसके ऊपर उसने गौर से सुनकर उस पर अमल भी किया है, और उसने अपनी ज़िंदगी को उसके मुताबिक ढाल दिया है। और उन अक्लमंद कुंवारियों की मानद जो दरवाज़ा खुलते ही जो है वो दुल्हा की ज़ियाफ़त में शरीक हो जाती है, इसी तरह ही वो भी अक्लमंद शख्स साबित होता है, और वो खुदा की आवाज़ को सुनकर अपने आप को ढाल लेता है, और जब तूफ़ान आता है तो उसके घर को वो तबाह नहीं कर सकता। तो हम देखते हैं कि आप कहीं ऐसे तो नहीं हैं कि आप खुदा की आवाज़ को सुनते आ रहे हैं, सुन रहे हैं, और बारहा आप खुदा के खादमों के वसीले से, कलाम के वसीले से, और इस तरह दीगर सोर्सेज के ज़रिए से आप सुनते आ रहे हैं, और वही बात बार बार खुदा आपको कह रहा है। शायद कोई क्विट करने के लिए कह रहा है, गुनाहों को छोड़ने के लिए कह रहा है, खुदा आपको बदी को से किनारा करने के लिए कह रहा है, चर्च जाने के लिए कह रहा है, दुआ करने के लिए कह रहा है, कलाम पढ़ने के लिए कह रहा है, रफ़ाकत रखने के लिए कह रहा है, लेकिन आप बार बार आप अपने टाइम को मैनेज नहीं कर रहे हैं, आप इसको इग्नोर कर रहे हैं। तो मैं सोचता हूँ कि तूफ़ान आपको दरवाज़ा खटखटा कर नहीं आते हैं। जब तूफ़ान आते हैं तो फिर आपकी मंजिल, आपकी डायरेक्शन, आपकी तमाम तर डायरेक्शन जो है फिर खुदा की तरफ होती है। फिर जब आप बहुत कुछ लॉस्ट कर जाते हैं तब फिर आप सोचते हैं नहीं यार ये तो मैंने गलत किया है, काश कि मैं उस वक़्त खुदा की आवाज़ सुनता। तो हम देखते हैं खुदा यीशु मसीह ने एक बड़ी खूबसूरत मिसाल दी। उन्होंने बीज बोने वाली मिसाल देते हुए कहा कि बीज राह के किनारे गिरता है, फिर बीज पथरीली ज़मीन पर गिरता है, और फिर बीज झाड़ियों के दरमियान गिरता है, और बीज अच्छी ज़मीन पर गिरता है। तो काश कि हम अच्छी ज़मीन वाले हों ताकि हम 60 गुना 100 गुना फल लाएँ। काश कि हम उन लोगों में शुमार ना किए जाएं जिनका बीज जो है खुदा की आवाज़ को सुनकर भी हम जो है वो लॉस्ट कर जाएं। पथरीली ज़मीन वाले जिनको एकदम से झाड़ियाँ दबोच देती हैं और पत्थर जो है दबा लेते हैं, और फिर हम जो है वो फौरी तौर पर जो है गल सड़ जाते हैं। और बीज जो है अगर खुदा की आवाज़ को सुनकर हम उसके लिए प्रॉपर रिस्पांस करते हैं तो डेफिनेटली हम उसके लिए खुदा के जलाल का हिस्सा बनते हैं, क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है क्योंकि जो कोई कलाम को सुनने वाला हो और उस पर अमल करने वाला ना हो वो शख्स की मानद है जो अपनी कुदरती सूरत आईना में देखता है और इसके बाद भूल जाता है। तो आए हम खुदा की आवाज़ को सुने और उसका प्रॉपर रिस्पांस करें। हालेलुया, हालेलुया। बहुत शुक्रिया पास्टर, बड़ी ही तफसील के साथ इस क्वेश्चन का आंसर हमें मिला है। तो नाज़रीन, एक जगह खुदा के कलाम में लिखा हुआ है कि तुम खुदा की अमारत हो, ठीक है। तो अगर हम इस अमारत को मजबूत बनाना चाहते हैं तो खुदा के कलाम को गहरे तौर पर सीखा करें, समझा करें। खुदा के घर में जब हम बैठते हैं तो हम मुकम्मल तौर पर अपने आप को खुदा के कलाम के ताबिया किया करें, तभी हमारी इमारत जो है मजबूत बनेगी। हम चट्टान पर अपने घर को बनाएंगे। तो चट्टान पर घर बनाने के लिए खुदा की आवाज़ को हमेशा सुना करें। तो इसी टॉपिक को हम नेक्स्ट वीक में भी जारी रखेंगे कि आप खुदा की आवाज़ को कैसे पहचान सकते हैं। मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ नाज़रीन आपकी कि आप इस प्रोग्राम को बहुत पसंद कर रहे हैं। आपकी पसंदीदगी हमारे लिए बहुत बेहतर साबित हो रही है। हम कोशिश करेंगे कि नए नए टॉपिक इसी तरह आपके लिए लेकर आते रहें। तो नेक्स्ट वीक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, हम फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। गुड बाय, टेक केयर एंड गॉड ब्लेस यू ऑल।